سنو، دیٹس آور سانگ. تم لوگ مانو گے نہیں، میری بیبی لیشس جس طرح او کہتی ہے نا، ویسا سر تو راحت بھی نہیں پکڑ سکتا. مطلب کیا ہے اس کا؟ بیبی لیشس کہاں سے ذہن میں آیا؟ از اٹ اباؤٹ سم بیبی یا کوئی گلیمر ہے؟ It's a word of endearment. ہے جیسے کسی کو پیار میں بولا جاتا ہے کہ جانو، جان، بیبی. تو جن کی یہ کہانی ہے وہ اپنی جن سے محبت کرتے تھے ان کو بیبی لیشس کہتے تھے. And so his life ends up being not so serious. So it took almost I think 12 years. I was reading somewhere ke 12 saal ka arsa laga. Is it true? 12 saal in the sense that first it came to us. 12 saal to I don't know kar 12 saal laga. I think jab writer ke dimag mein aayi tab pata tab se, kyunki it first came as a tele film aur phir humne tele film ki script padhi, then we thought it was no, it first came as a short film. Haan, yeah, wohi. And then we thought it, you know, it had potential for being a feature film. پھر اس پہ کام کیا تو آئی تھنک وہ سارے سال ملا کے ڈرافٹ پہ، اسکرپٹ پہ کام کرنا، پھر شوٹ پہ جانا، اس کو پانچ سال، چار سال لگے. ہاں، سو کائنڈ آف ہم کہہ سکتے ہیں کہ شروع سے لے کے اینڈ تک کا پروسیس ہسٹری بنا رہا ہے کہ اتنی لمبی لانگ لاسٹنگ مووی یہ چلی ہے بننے میں. سو مجھے یہ بتائیے کہ 12 ایئرس یا چلیں 10 بھی لگا لیں آپ، تو کریکٹر میں اتنے عرصے تک رہنا کتنا مشکل تھا؟ آئی مین آپ اگلے لمحے پریشان ہو جاتے ہیں. ایز ایکٹرز ہم لوگوں نے صرف مینج کیا وہی 4-5 ایئرس. کووڈ اس کے بیچ میں تھا تو ہم شوٹ بھی نہیں کر رہے تھے، لیکن یس، جب اس کے بعد شوٹ شروع ہوئی تو ایز ایکٹرز اٹ واز ہارڈ ٹو مینٹین ادر پروجیکٹس اور اس کو ساتھ ساتھ، کیونکہ اوبویسلی زیادہ بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک چیز کو فلو میں کریں اور اس کو ختم کر دیں. شوٹ کو 10 سال نہیں لگے، یہ پیپر پہ رہی پرانی دماغ میں ڈائریکٹر کے، اس کے بعد اسکرپٹ، 10 ڈرافٹ بنے اس کے. تو جب ہم شوٹ پہ گئے تو شوٹ سے 4 سال لگے، جس میں سے 2 سال تو آپ کووڈ کے مائنس کر لیں. Son, life is not a Karan Johar film. Wake up! You never listen to me. ہمارا بریک اپ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. So do you take it as a your child movie? کیونکہ اتنا عرصہ آپ کسی چیز پہ انویسٹ کرتے ہیں، بے شک ڈرافٹنگ پہ بار بار سننا کرنا. Yeah, we are very close to the film. I think it's become a part of our lives now because بہت عرصے سے ہم یہ نام سن رہے ہیں اپنی زندگیوں میں اور شوٹس کے بارے میں اس کی، اور یہ بھی لیشز، بے بھی لیشز ہم لوگوں کے لیے، آپ لوگوں کے لیے نیا ہے، ہمارے لیے یہ نام اب بہت امیون ہو گیا ہم اس نام سے. So now we're finally very excited کہ یہ آ رہی ہے. So what is the best character? ہم کیا ٹیک اوے ہوگا کسی بھی دیکھنے والے کا، کیا اٹریکٹ کرے گا اس کو اس مووی میں؟ تھرو عمرز کیریکٹر یو سی دیٹ وٹ ہی از بیسکلی ٹرائن ٹو سے از نیور گیو اپ. اف یو بلیو ان سم تھنگ، یو نو، ہمیشہ اس کے لیے جو کرنا ہے بس وہ کرتے رہنا ہے، یو نو. سو آئی لائک دیٹ. سو اٹ ہیز دیز اسمال اسمال کائنڈ آف لیسنز، اینڈ دین کچھ اس میں ان اے فنی وے کچھ بہت ہی کوشچنیبل باتیں بھی ہیں جو کہ یو نو دیٹ مائٹ لائک یو نو میک یو کوشچن سم تھنگز یا جو بھی. سو آئی تھنک اٹس انٹرسٹنگ دیٹ. اچھا، میں تھوڑی دیر پہلے اس کے کلپس دیکھ رہی تھی، پیچھے اسکرین پہ چل رہے تھے، کچھ کلپس بہت ریلیٹیبل تھے کچھ پرانی موویز سے، وہ سرسوں کے کھیتوں میں ہوئے ہوئے. سو آپ کو بھی کیا ریلیٹیبلٹی ہوئی تھی جب آپ اس کو ریکارڈ کر رہے تھے ان کلپ؟ میرے مقدر میں تمہیں لکھ دیا. مسٹرڈ فیلمز دیکھتے ہیں تو ڈی ڈی ایل جے نہ دماغ میں تو ایسا ہو نہیں سکتا، بٹ آئی تھنک انسپریشن بھی وہیں سے تھی. انسپریشن بھی وہیں کی تھی اور ریزن بھی ہے وہ، کیونکہ ایک ایسا ہمارے ڈیکیڈز میں، 2 ڈیکیڈ تو ہو گئے ہیں اس کو، کہ ایک مسٹرڈ فیلمز نے ایسا کلوز رومانس کے ساتھ جڑ گیا ہے یہ فیلم، بیکاز آف کہ وہ ہم نے فریم کھولا ہی مسٹرڈ فیلمز سے ٹو ٹیل دی آڈینس دیٹ اٹس ا فل آن رومانٹک فلم. سو یعنی کہ پرانی میموریز میں آپ لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں تھرو رومانس، بٹ آف نوسٹالجیا، نتھنگ ایلس. وی آر ٹرائنگ ٹو ایکٹ لائک اینی ون اور اینی تھنگ، وہ کوئی سیکوینس بھی ویسا نہیں ہے، بٹ ایک آرٹ وے میں آپ نوسٹالجیا دیتے ہیں نا، آرٹ کو آپ یوز کرتے ہیں ٹو ریلیٹ ٹو سم تھنگ. تو ہم نے ایک جانرا سے ریلیٹ کیا ہے کہ ایک رومانٹک فلم. 5 سال تک اسٹے ان دیٹ کریکٹر، اسی طرح سے مینٹین کرنا اپنے آپ کو، ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ واز؟ فار می اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ بیکاز بہت جگہوں پہ ڈیمانڈ تھی کہ میں اپنے فیشیل ہیئر گرو کروں ڈراموں کے لیے، تو میں نہیں کر پایا کیونکہ فلم کا اسپیل آ جاتا تھا اور اس میں میں ہم کلین شیو. تو یہ کچھ جگہوں پہ ایشو رہا، بٹ ادروائز مینٹیننگ مائی ویٹ اینڈ آل دیٹ، وہ میں ریگولر ہوتا ہوں تو اتنا فرق نہیں آیا. بیچ میں تھوڑا سا بلک اپ ہو گیا تھا، لیکن پھر وہ ہلکا ہلکا پتہ چلا ہے، وہ مجھے پتہ چلا ہے، بٹ باقیوں کو نہیں.
تم اپنا فیوچر کیا دیکھتے ہو تمہارے ساتھ؟ So for you, ladies, تو سننے میں بہت انٹرسٹڈ ہوں آپ کیا کرتی ہیں. It was, I think, جب میں یہ مووی شوٹ کری تھی, I was healthier then. And over the years, I lost more weight. So I think, میرے لیے اور کبھی کبھی ہمارے جو ڈائریکٹر عیسیٰ تھے وہ یہی کہہ رہے تھے کہ نہیں سارا پلیز تھوڑا سا ویٹ پٹ آن کر لیں کیونکہ میچ نہیں ہو رہا, تو وہ میرے لیے مشکل ہوتا تھا, یو نو. سو مجھے یہ بتائیے کہ ابھی جب آپ کی مووی یہ ریلیز ہو جائے گی, اس کے بعد آگے آپ یا آپ سیپریٹلی یا کچھ آگے ایم کر رہے ہیں کہ, کیونکہ ہمارے پاکستانی سینما میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت ایک دم سے ڈکلائن آیا, پھر موویز اٹھیں بھی اور ابھی ان کے اوپر کام بھی ہو رہا ہے. سو ہاؤ ڈو یو سی پاکستانی سینما, اینڈ آپ دونوں کیا کنٹریبیوٹ کرنا چاہیں گے اس سینما کو مزید؟ میں چاہوں گا کہ پاکستانی سنیما میں یہ کنٹریبیوشن ہے کہ فلم بنی ہے اور وہ اچھی چلے, کہ اور لوگوں میں دلائے, ڈسٹریبیوٹرز میں دلائے فلمیں ڈسٹریبیوٹ کرنے کا, چیزیں ہونے کا. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ پاکستانی سنیما کانٹینٹ ڈریون ہی ہوگا تو چلے گا, بیکاز اب لوگ بہت سمجھدار ہیں. کانٹینٹ ڈریون چیز اور اچھی فلمائی ہوئی چیز چلے گی. اگر وہ ایک ٹپیکل فارمیٹ پہ بنی ہوگی کہ یار بس کامیڈی ہے تو چل جائے گا, اب نہیں چلتا. تو لوگ اب نیٹفلکس بہت آسانی سے دیکھ لیتے ہیں, یوٹیوب پہ شارٹ فلمز اتنی کمال پڑی ہوئی ہیں, تو لوگوں کا رجحان بہت زیادہ بہت واسٹ ہے. اب آپ کہتے ہیں نا بیوقوف نہیں بنا سکتے, تو اب آپ نے بھی وہ چیزیں دیکھنی ہیں اگر آپ ایک فلم میکر ہیں, اور آپ نے ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی آڈینس کو چیز دینی ہے. ہم کیا کرتے ہیں غلطی سے, فلم ہم اپنی پاکستانی بناتے ہوئے ایک دم ہم پرانے سے ہو جاتے ہیں. ہم دیکھ رہے گھر پہ نیٹفلکس رہے ہوتے ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں فلم پرانی والی چلے گی, کیوں نہیں ہوتا. اسٹوری لائن پہ جس طرح سے ابھی شہروز نے کہا کہ اسٹوری لائن از ویری امپورٹنٹ, کانٹینٹ از ویری امپورٹنٹ, اس مووی کا کانٹینٹ کس طرح سے اٹریکٹ کرے گا آڈینس کو؟ آئی تھنک اس میں آپ کو ہائی لائٹس ول بی ڈفرنٹ کائنڈز آف لو. Highlights will be دوستوں کی جو ڈائنامکس ہوتے ہیں آپس میں, یو نو, تو ان چیزوں سے بہت لوگ ریلیٹ کر پائیں گے, کیونکہ ہم نے صرف ایک قسم کی لو اسٹوری نہیں دکھائی. اب جیسے عمر کے جو دوست ہیں ان سب کی اپنی چھوٹی چھوٹی اسٹوریز ہیں, نو چھوٹی چھوٹی ایکچولی دے لائک تھرو آؤٹ دا فلم, ہاں پوری فلم کو ڈرائیو کر رہے ہیں. میں اکیلا ڈرائیور نہیں ہوں یا یہ اکیلی ڈرائیور نہیں ہے. جب فلم اپنے اختتام پہ آتی ہے تو سب کی کہانی اپنے اختتام پہ آتی ہے. آپ لوگوں کی پرسنل لائف پہ بھی ڈیورنگ دیٹ بہت لوگوں نے کامنٹ کیا, ہاؤ یو گائز ور ٹیکنگ اٹ, اور کیا اس نے آپ کے کام کو افیکٹ کیا؟ مووی از شاٹ وین وی ور میریڈ, اینڈ آئی جسٹ فیل لائک پیپل آر ریئیکٹنگ ایز دو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, اینڈ دے آر لوزنگ اٹ, اینڈ لائک I generally don't look at comments. I generally don't turn off my comments. Why are we promoting it together? Literally today, I turned off my comments because I was like, this is... Really? Yeah, yeah. Today I turned off my comments. I was like, this is insane. No, you see, I'll tell you something. I understand that hamare culture ka ye norm nahi hai. Usually when people go, you know, they choose separate ways, they just go their separate ways. I understand that it's new for everyone. But I think people need to accept that we have chosen to because of our child we have chosen to remain to co-parent our child, right? Ab us co-parent mein jab aap when you go your separate ways, then there's no contact. But when you're co-parenting, you're always in touch because of your child, right? So usme even if you're سو اس میں ایکچولی ہمیں مووی پروموٹ کرنا مشکل نہیں لگتا, بیکاز وی آر اینی وے ان ٹچ. سو پروفیشنلزم کی ایکسیپٹنس آپ کہہ رہی ہیں کہ ضروری ہونی چاہیے. میں نے بہت ساری فیملیز دیکھیں, اپنے خاندان میں دیکھا, چیزیں دیکھیں, سیپریشنز دیکھیں, اور ان کو ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہوئے بھی دیکھا اپنی بچوں کی خاطر, اور ہنستے ہوئے بھی دیکھا. بٹ وہ ہمیشہ سے بہت چھوٹا آئی تھنک میجورٹی ہے کہ سیپریشن کے بعد نفرت کرو. ہاں میجورٹی یہ ہے, اور وہ نارم اس کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے. آئیڈیل سچویشن میں پروفیشنلزم کو
کو آپ نے بہت الگ رکھا ہے, پرسنل لائف کو بالکل سیپریٹ رکھا ہے. سو یہی میں جاننا چاہ رہی ہوں کہ اس مووی پہ آپ کے کسی قسم کے یہ جو کامنٹس نیگیٹو آتے ہیں لوگوں کی طرف سے, وہ اپلائی نہیں کرتے. سو دیٹس واٹ آئی وانٹڈ ٹو آسک. یس, بس لوگوں کو ایک وہ ہے کہ اینڈ آئی تھنک وہ ان کے لیے بھی آسانی, لائک آئی انڈرسٹینڈ سم پیپل لائک او دس ڈزنٹ میک سینس, اینڈ آئی انڈرسٹینڈ آل آف دیٹ, ٹھیک ہے. لیکن بس اٹ از واٹ اٹ از, وی ڈیڈ شوٹ دا مووی اینڈ ناؤ اٹ از ریلیزنگ اینڈ کام تو کرنا ہے نا. سیڈ پارٹ یہ ہے کہ نیگیٹیوٹی چاہ رہے ہیں لوگ دیکھنا, چاہ رہے ہیں کہ اگر ان کی فلم آ رہی ہے تو یہ لوگ غصے میں بیٹھے ہوں, یہ چاہ رہے ہیں. تو یہ بڑی آئی تھنک نیگیٹیوٹی سیلز ویری ایزیلی. پیپل آلسو سے یو نو او فار منی پیپل ڈو آل سارٹس آف تھنگز, اینڈ آئی ایم لائک اف یو اونلی نیو دیٹ, you know, I mean, ya to your dues are cleared by this time, so you're not doing this for money. Mm-hmm. You're just doing this because it's your responsibility. Aapne ek cheez ko ji, aapne ek cheez ko end tak leke jana hota hai. Yes, a commitment ek cheez hoti hai, and commitment karna aapke aapka aap dikhata hai, aapka ghar dikhata hai. So I would tell my fans that and everyone else that do come and watch the movie, because at the end of the day we are playing characters. You know, we're not playing ourselves, we are playing characters. Oh, they will definitely come, because jo ye niche bura bhi keh rahe hain wo film mein ye judge karne aayenge, yahan nafrat ho rahi hai, yahan kuch ho raha hai. Maybe. Trust me, they're gonna come watch it. So I think aapke number of comments film ke baad zyada badhne wale hain. Unhone jinhone likha hai na niche, us unhone to aake dekhna hai 2.5 ghante laga ke ki Saira aur Shahrukh kaise hain film mein, kahan naraaz hain, kahan inki bani hai. I think yahan they were naraaz the. Pehle to mera junoon tha, پر اب پنگا ہے. تمہیں اپنے لیے نہیں, اب تمہیں تمہارے لیے پا کے رہوں گا. دم ہی نہیں ہے ممی ڈیڈی بچے میں.